الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم حسين مني وأنا من حسين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر بزرگوں بھائیوں عزیزوں نوجوان ساتھیوں السلام علیکم دعا اور التجا ہے کہ رب کریم مجھے حق سچ کہہ سکنے سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے اور بعد ازاں مجھے اور آپ سب کو عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے محرم الحرام کا مہینہ رواں دواں ہے جس طرح ذی الحجہ کے ایام میں آپ کے سامنے مظلوم مدینہ دوہرے داماد پیغمبر خلیفہ ثالث حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کردار اور ان کی شہادت کا تذکرہ کیا پھر اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے محرم الحرام سے تو محرم الحرام کی یکم تاریخ کو خلیفہ ثانی داماد حیدر اور مراد پیغمبر حضرت عثمان حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ اختصار کے ساتھ میں نے کیا تو چونکہ اسی مہینے کی 10 تاریخ کو یعنی 10 محرم الحرام سن 61 ہجری عراق کے
ملک عراق کی سرزمین کربلا کے اندر نواسہ رسول جگر گوشہ بتول ریحانۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی مظلومانہ شہادت کا المناک واقعہ اور حادثہ رونما ہوا۔ تو اس مناسبت سے آپ کے سامنے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عظیم نواسے کا تذکرہ کروں گا، لیکن چونکہ احادیث کی کتابوں میں آپ پڑھیں یا سیرت کی کتابیں پڑھیں، تاریخ کی کتابیں پڑھیں، حسنین کریمین کے حالات فضائل اکٹھے ہوتے ہیں۔ اکثر مقامات پر احادیث کے اندر بھی ذکر ہوتا ہے تو حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہما، ان دونوں کا ذکر اکٹھا ہوتا ہے۔ تو مناسب یوں محسوس کیا کہ ان دونوں کا تذکرہ کروں اور ان کی مختصر سیرت اور عظمت آپ کے سامنے پیش کروں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے ہری پور والو، المیہ یہ ہے کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ازواج مطہرات امہات المومنین بھی یاد نہیں رکھی۔ اگر کسی سے پوچھا جائے کہ امہات المومنین کی تعداد کتنی ہے، نام کیا ہیں، تو پڑھے لکھے لوگ بھی نہیں جانتے۔ پھر دوسرا ظلم یہ ہے کہ جب نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بنات کا ذکر کیا جائے، آپ کی بیٹیوں کا تذکرہ کیا جائے، تو اس وقت بھی پڑھے لکھے عام و خاص کی زبان پر ایک ہی نام یاد رہتا ہے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا۔ نبی کریم کی تین بیٹیوں کا نام اکثریت کو پتہ تک نہیں۔ یاد رکھیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں ہیں، زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ۔ سب سے بڑی بیٹی حضرت زینب، ان کا نکاح حضرت ابو العاص بن ربیع کے ساتھ ہوا۔ دوسری بیٹی رقیہ، حضرت عثمان کے نکاح میں، حضرت عثمان کے نکاح میں غزوہ بدر کے موقع پر ان کا انتقال ہوا۔ تو نبی پاک نے دوسری بیٹی جو نمبر میں تیسری ہے، حضرت ام کلثوم کا نکاح بھی حضرت عثمان سے کر دیا، اور اللہ کے پاک پیغمبر کی چہیتی بیٹی، چھوٹی بیٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا نکاح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا ہے۔ رشتے بہت آ رہے تھے لیکن اللہ کے پاک پیغمبر خاموشی اختیار کرتے، جواب نہیں دیتے، کسی کو ہاں نہیں کیا۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق اور فاروق اعظم کے مشورے سے علی المرتضی جب رشتہ لینے خود آئے، نے کہا میں خود جاؤں؟ تو شیخین نے فرمایا ہاں ہاں آپ خود جائیں۔ خود علی المرتضی آئے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رشتہ دے دیا، نکاح ہو گیا۔ سال گزرنے کو ہے، کتنا سال گزرنے کو ہے، حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ان کے ہاں بیٹا ہوتا ہے۔ 15 رمضان المبارک سن 3 ہجری،
اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک خوشخبری پہنچتی ہے کہ اللہ نے آپ کو نواسا دیا ہے، علی المرتضیٰ کو بیٹا دیا ہے، فاطمۃ الزہرا کا لخت جگر ہوا ہے، آپ تشریف لائیے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود چل کے آتے ہیں اور لفظ کیا ہے، یہ نہیں فرمایا نواسا، فرمایا ارونی ابنی، مجھے میرا بیٹا دکھاؤ۔ اپنا بیٹا کہاں ہے، یہ محبت کی بات ہے، مجھے بیٹا دکھائیے۔ جب حضرت حسن دکھائے گئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھایا گود میں، فرمایا قریب کیجئے، آپ نے اٹھایا اور کان میں کہا اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ہری پور والوں، اس ہستی کی شان کے کیا کہنے کہ اس دنیا میں آنے کے بعد سب سے پہلی آواز میرے محمد کی گونجی ہو، جن کے کانوں میں مصطفیٰ کی آواز گونجتی ہے، اور وہ بھی کون سی آواز، کس کی صدا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ پھر آپ نے تہنیک کی، کھجور منہ میں چبائی، لعاب دہن نرم کیا اور حضرت حسن کے منہ میں ڈالی، تو اس ہستی کی شان کے کیا کہنے کہ دنیا میں آنے کے بعد جن کے پیٹ میں سب سے پہلی غذا میرے مصطفیٰ کا لعاب بن کے گیا ہے، فرمایا ما سمیتموہ، تم نے میرے بیٹے کا نام کیا رکھا ہے؟ حضرت علی کہنے لگے ہم نے نام رکھا ہے حرب، جنگجو، بہادر۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مزاج تھا، فرمایا نہیں، میں نے ان کا نام حسن رکھا ہے۔ کیا نام؟ حسن رکھا ہے۔ یہ سن 3 ہجری 15 رمضان المبارک کی بات ہے۔ پھر ایک سال گزرنے کے بعد شعبان کا مہینہ ہے اور حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوتے ہیں، امام الانبیاء تشریف لاتے ہیں، پھر وہی انداز، کان میں آزان دی، منہ میں تہنیک کی گٹی ڈالی اپنے لعاب سے اور نام پوچھا، کیا نام رکھا؟ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے میں نے نام رکھا ہے حرب، وہی ذہن میں تھا، فرمایا نہیں، میں نے ان کا نام حسین رکھا ہے۔ تہنیک بھی کی، اذان بھی دی، نام بھی رکھا ہے۔ 7ویں دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث کے اندر آتا ہے، دونوں نواسوں کے سال پہلے حضرت حسن کی عقیقہ بھی میرے پاک پیغمبر نے 2 بکریوں کے ساتھ کی ہے، اور جب حضرت سیدنا حسین پیدا ہوتے ہیں 7ویں دن نبی پاک نے آپ کی عقیقہ بھی کی ہے، اور فرمایا سر کے بال اتروائیے، جب سر کا حلق کیا فرمایا بالوں کا وزن کیجئے جتنا چاندی کا ہو وزن، وہ چاندی صدقہ کر دیجئے۔ یہ ان کی ولادت کا تذکرہ ہے۔ 7 سال تک حضرت حسن اور 6 سال تک حضرت حسین رضی اللہ عنہما میرے پاک پیغمبر کی پرورش میں رہتے ہیں۔ کتنے سال؟ کیونکہ یہ سن 3 اور 4 ہجری کی بات ہے، اور سن 10 ہجری میں نبی علیہ السلام ربیع الاول کے مہینے میں پھر دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ تو حضرت حسن 7 سال، حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما 6 سال نبی کریم کی معیت میں آپ گزارتے ہیں، آپ کی تربیت میں۔ محبتوں کا یہ عالم ہے کہ کبھی نبی کریم خطبہ دے رہے ہیں، حسنین کریمین دونوں مسجد نبوی کی طرف آ رہے ہیں، چھوٹے ہیں، چل نہیں سکتے، گرتے پڑتے آ رہے ہیں،
अल्लाह के पाक पैगंबर खुतबा दे रहे हैं खड़े होकर, जब देखा फौरन खुतबा रोक दिया, नीचे उतरे और जाके उन्हें बोसा दे के पास बैठा लिया। फरमाया सच कहा है अल्लाह ने कि इन्नमा अमवालुकुम औलादुहा औलादुकुम फितना, कि तुम्हारे माल तुम्हारी औलाद आजमाइश है, वाकई औलाद आजमाइश है। जब मैंने निवासों को गिरता हुआ देखा, मुझसे गवारा और बर्दाश्त ना हुआ, मैंने खुतबा रोक के इनको उठा लिया है। कितनी मोहब्बत है, कितना प्यार है और कितनी शफकत है। दोस्तों ये निस्बतें, ये अल्लाह का करम है, मुस्तफ़ा की गोद में पलते हों, सीने मुस्तफ़ा पे खेलते हों और दोशे मुस्तफ़ा पे सवारी करते हों। नबी अलैहिस्सलाम के कंधों पे थे तो सहाबी रसूल ने फरमाया नेअमल मरकब, हुसैन कितनी बेहतरीन सवारी तुम्हें मिली है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने सर उठा के फरमाया सवारी अफजल है, सवार कितना अफजल है, सवार भी तो अफजल है। ये मोहब्बतें, ये प्यार है। सहाबा कभी हजरत हजरत हसनैन करीमैन का, और एक बात ये भी बताऊं, जब हजरत अली अल मुर्तजा का तीसरा बेटा हुआ, नबी अलैहिस्सलाम फिर तशरीफ लाए, फरमाया क्या नाम रखा? अली अल मुर्तजा ने फरमाया हर्ब। फरमाया नहीं, पहले का नाम हसन, दूसरे का हुसैन, तीसरे का मोहसिन। और एक हदीस की इबारत में ये लफ्ज़ भी आता है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैंने इनके नाम रखे हैं हारून अलैहिस्सलाम के बेटों के नाम पर, शब्बर, शब्बीर और मुशब्बिर, हसन हुसैन और मोहसिन। अल्लाहु अकबर। यहाँ तक सारी दुनिया बयान करती है, लेकिन मैं थोड़ा सा आगे चलना चाहता हूँ। यही हसनैन करीमैन जब पलते हैं, बड़े होते हैं, मुस्तफ़ा की पेशनगोई सुनाने लगाऊं। एक दिन मिंबर पे पास बिठाया है हजरत हसन को, यूं बोसा दे के फरमाया इन अबनी हाजा सैयदुन, मेरा ये बेटा सरदार होगा, लीडर होगा, लअल्लाह अयुस्लिह बिही बैन फ़िअतैन अज़ीमतैन मिनल मुस्लिमीन, अल्लाह मेरे इस बेटे के जरिए मुसलमानों के दो बड़े अजीम शान गरोहों के दरमियान सुलह करवाएगा। नबी की पेशनगोई सच है। क्या है ये, कब पूरी हुई? ये जब सन 41 हिजरी हजरत अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला नु की शहादत के बाद हजरत हसन रजी अल्लाह तआला नु के हाथ पे खिलाफत की बैत होती है, तो चूंकि अली अल मुर्तजा और हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला नु का इख्तिलाफ चल रहा था, इख्तिलाफ किस बात पे था? खिलाफत पे नहीं, हुकूमत पे झगड़ा नहीं था, इख्तिलाफ सिर्फ इतना था कि हज़रत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उम्मुल मोमिनीन सिद्दीक़ा कायनात हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का मुतालबा था कि हम बयात बाद में करेंगे, यानी खिलाफत के आप ही मुस्तहिक हैं, आप ही खिलाफत के हकदार हैं, हम बयात बाद में करेंगे, पहले हज़रत उस्मान के कातलों से क़िसास लिया जाए, ये उनका मुतालबा था। और हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की राय थी कि पहले खिलाफत को मुस्तहकम किया जाए, बैत की जाए, उसके बाद क़िसास लिया जाए। बहरहाल ये इज्तिहाद था उनका, वो दोनों तरफ जो इज्तिहाद करने वाले, मुजरिम कोई नहीं उनमें, गुनाहगार कोई नहीं, उनकी राय अपना इज्तिहाद, इनका अपना इज्तिहाद था।
اس پہ اختلاف ہوا، اور یہ مومن اور کافر کا اختلاف نہیں تھا۔ یہی وجہ ہے کہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ جو دونوں جانب مارے جا رہے ہیں آپ کا فتویٰ کیا ہے، تو علی المرتضیٰ کہتے وہ بھی جنت میں ہم بھی جنت میں۔ لیکن جب حضرت علی المرتضیٰ کی دردمندانہ شہادت کے بعد حضرت حسن خلافت پہ آتے ہیں، تو 6 مہینے خلافت کے بعد آپ حضرت علی حضرت امیر معاویہ سے صلح کر لیتے ہیں، اور جو باپ کا حصہ ملا تھا وہ بھی ان کے سپرد کر دیتے ہیں، صلح کر لیتے ہیں حضرت امام حسین کے مشورے سے۔ جو دو اختلاف جو گروہ کا بنا تھا ان کی آپس میں کیا کروا دی؟ صلح کروا دی۔ قرآن نے بھی کہا ہے، سورہ حجرات میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ قرآن کہتا ہے اگر مومنوں کے دو گروہ آپس میں لڑ جائیں تو فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، ان کے درمیان کیا کیا کرو؟ صلح کروایا کرو۔ تو صلح ہو گئی، یہ پیشن گوئی میرے نبی کی پوری ہو گئی۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی علمیت کا مقام دیکھیے۔ قاضی سلیمان منصور پوری رحمہ اللہ اپنی کتاب رحمت للعالمین میں ایک عجیب بات لکھتے ہیں، علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کی کتاب الطرق الحکومیہ میں اس کے حوالے سے کہتے ہیں، جب علی المرتضیٰ مسند خلافت پر تھے، ایک شخص قید کیا ہوا پکڑا ہوا پولیس لے آئی، پیش کیا، جی کیا ہے کیس کیا ہے؟ وہ کہنے لگے امیر المومنین پولیس نے یہ بندہ پکڑا ہے اور اس نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے، رنگے ہاتھوں پکڑا ہے، ہاتھ میں چھری بھی تھی اس کی، خون سے کپڑے بھی لت پت ہیں، تو بندے نے اقرار بھی کیا ہے، جی ہاں میں نے مارا ہے۔ عجیب بات بتانے لگا ہوں ہری پور والو، اقرار بھی کیا۔ اب اس نے اقرار کیا کہ دہی اسنا ایک اور بندہ آیا، کہنے لگا امیر المومنین جس بندے کے قتل کا الزام اس شخص پر ہے وہ تو میں نے مارا ہے۔ اسی مقتول کا قاتل ایک اور بندہ نکل آیا، اس نے کہا یہ میں نے مارا ہے۔ اب عجیب سی بات بن گئی، رنگے ہاتھوں ایک پکڑا گیا، خون آلود ایک ہے، اور اقرار دوسرا بھی کر رہا ہے کہ یہ تو میں نے مارا اس نے نہیں مارا۔ علی المرتضیٰ اس بندے سے کہتے ہیں اچھا یہ بتاؤ آپ نے کیسے اقرار کر لیا؟ وہ کہتا ہے میں نے مارا ہے اور آپ کہتے ہیں میں نے مارا ہے۔ وہ کہنے لگے امیر المومنین واقعی یہ بندہ سچ کہتا ہے، اس نے مارا ہے، میں نے نہیں قتل کیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں قصاب ہوں، قصائی ہوں۔ کیا ہوں؟ پاس میری دکان تھی، میں نے ادھر ہی تازہ بکرا کاٹا، ذبح کیا، گوشت اس کا ٹکڑے کیا، مجھے پیشاب کی حاجت آئی، تقاضا، تو میں خون میں رنگین قضائے حاجت کے لیے آیا۔ جب میں نے حاجت پوری کی تو پاس دیکھا کہ لاش پڑی ہوئی ہے، تو میں لاش دیکھنے کے لیے جیسے ہی آگے ہوا اوپر سے پولیس نے مجھے پکڑ لیا۔ اب میں جتنا بھی شور ڈالتا اس وقت میری کون سنتا، لاش بھی پڑی ہے، بندہ بھی زخمی ہے، مرا ہوا ہے، اور میرے اوپر خون بھی لگا ہے، چھری بھی ہے، اس وقت اگر میں انکار کرتا تو ادھر ہی مار دیتے۔ میں نے کہا عدالت پہنچنے دو پھر دیکھیں گے۔ تو دوسرے شخص سے کہا اچھا جب آپ بچ گئے تو پھر دوڑتے ہوئے کیوں آئے ہو؟ مارا آپ نے تھا تو آپ کیوں ادھر آئے ہو؟ وہ کہنے لگا امیر المومنین میں نے اس کو لالچ کے لیے مارا تھا، میں مجبور تھا، غریب ہوں، پیسے کی وجہ سے میں نے اس کو مارا ہے، لیکن جب میں بھاگنے لگا پولیس نے اس کو پکڑ لیا، میں بھاگ گیا، میرے دل میں خیال آیا کہ یار ایک بندہ تو تو نے مار دیا ہے، اب دوسرا بھی تیری وجہ سے مرے گا، تو بس دل میں ایک درد اٹھا اور میں نے سوچا بس جو ہوگی ہوگی، اقرار کر لیتا ہوں۔ اب یہ عجیب صورتحال بن گئی ہے، لیکن قاضی علی ہوں تو پھر کیا مشکل ہے، جج علی المرتضیٰ ہوں
مشیر حسن مجتبیٰ ہوں۔ تو علی المرتضیٰ نے حضرت حسن کی طرف دیکھا، فرمایا بیٹے آپ کی کیا رائے ہے؟ تو حضرت حسن کہنے لگے میری رائے ہے کہ ان کو معاف کر دیا جائے اور مقتول کو دیت دی جائے، مقتول کے وارثوں کو۔ فرمایا بیٹا یہ فیصلہ کس بنیاد پہ؟ فرمایا ابا جان اگر اس نے ایک بندہ مارا ہے تو ایک بندہ مرنے سے بچایا بھی ہے، اور قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جس نے ایک جان کو بچا لیا گویا کہ اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا ہے۔ اگر ایک بندہ اس سے مر گیا تو ایک بچایا بھی ہے، کوئی صلح کی صورت بنا دی جائے۔ حضرت علی المرتضیٰ کو رائے پسند آئی اور مقتول کے وارثوں کو دیت پہ راضی کیا، وہ راضی ہو گئے، اس طرح یہ فیصلہ ہو گیا۔ تو جن کی علمیت کا یہ عالم ہے، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی علمیت، ان کا مقام یہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ابو بکر صدیق کی خلافت ہے، 2 سال صدیق اکبر خلیفہ رہے، نماز عصر ہوئی صدیق اکبر بھی گھر سے نکلتے ہیں، ساتھ علی المرتضیٰ بھی نکلتے ہیں، جب باہر دیکھتے ہیں تو راستے میں بچوں کے ساتھ حضرت حسنین کھیل رہے ہیں، کھیل رہے ہیں حضرت حسن۔ تو جیسے ہی نکلتے ہیں نا تو فوراً دوڑ کے حضرت حسن کو اٹھا لیا، یوں اٹھایا اور اپنے کندھے پہ بٹھایا اور فرمایا بے ابی شبیہم بالنبی لیس شبیہم بعلی، اللہ کی قسم ہے یہ نبی کے مشابہ ہے، علی کے مشابہ نہیں ہے، یہ نانا پہ گیا ہے بابا پہ نہیں گیا۔ یہ گفتگو ہو رہی وعلی یضحکو، حضرت علی یہ گفتگو سن کے مسکرا رہے ہیں۔ دوستو یہ محبتیں لوگوں کو سناؤ، آج کل لوگ محبتوں کے تذکرے نہیں کرتے، تذکرے کیا کرتے ہیں؟ صحابہ کو خون خوار بنا کے پیش کرتے ہیں کہ بس آپس میں یہی ساری زندگی بھر لڑائیاں ہی لڑائیاں، اور مار اور پیٹ اور لوٹ گھسوٹ یہ پیش کرتے ہیں، حالانکہ یہ تاریخ کی بہت بڑی غلطی ہے۔ یہ تاریخ کے اندر کسی نے بالکل ملما سازی کی ہے، یہ جھوٹ کا پلندہ بنا کے پیش کیا ہے۔ میں جھوٹ اس لیے کہتا ہوں ایسی باتوں کو کہ رب کے قرآن نے پہلے اعلان کر دیا محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، محمد اللہ کے رسول ہیں، والذین معہ اور وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں، رحماء اشداء علی الکفار وہ کافروں کے مقابلے میں سخت ہیں، رحماء بینہم آپس میں نرم دل ہیں، مہربان ہیں، شیر و شکر ہیں۔ تو قرآن رحماء بینہم کہے، اور کوئی تاریخ جو کسی معصوم کی لکھی ہوئی نہیں ہے، جس نے جو جی چاہا لکھ دیا ہے۔ تو ہم ایسی بے سند باتوں کو لے کر قرآن جیسی نص کے ہوتے ہوئے ہم ان چیزوں کو کیسے تسلیم کریں؟ قرآن نے کہا ہے رحماء بینہم، سب رحم دل ہیں، سب آپس میں پیار اور محبت کرنے والے ہیں۔ دوستو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ صدیق اکبر کی خلافت میں، سنیے حافظ ابن کثیر البدایہ والنہایہ میں لکھتے ہیں وَقَدْ كَانَ الصِّدِّيقُ يُجِلُّهُ وَيُعَزِّمُهُ وَيُكْرِمُهُ وَيُحِبُّهُ وَيَتَفَدَّاهُ، صدیق اکبر آپ کو قدر شان عظمت دیتے تھے، وَيُكْرِمُهُ اور آپ کا اکرام کرتے تھے، وَيُحِبُّهُ اور آپ سے محبت کرتے تھے، وَيَتَفَدَّاهُ اور آپ پہ فدا ہوتے تھے، وہ تو آپ پہ فدا ہوتے تھے۔
اور بلکہ امام بخاری نے تو الفاظ لکھے ہیں کہ ابو بکر صدیق اعلان کرتے تھے لوگو نبی کی محبت کو ٹٹولتے ہو تو اہل بیت سے محبت کرو، نبی کی محبت کو نبی کی آل اولاد میں بھی تلاش کرو، اور یاد رکھیے کہ اہل بیت کے اندر سب سے پہلے ازواج مطہرات داخل ہیں۔ قرآن کی نص سے 22واں پارہ ہے، میرے سامنے اللہ کا قرآن کھلا ہے، سورت کا نام سورۃ الاحزاب ہے۔ اللہ تمام ازواج مطہرات کا ذکر کرتے کرتے درمیان میں کیا کہتے ہیں، فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اے نبی کے اہل بیت، گھر والیوں، اللہ چاہتا ہے کہ تم سے کدورتیں میل دور کرے اور تمہیں پاک صاف کر دے۔ تو ہم قرآن کی نص کی وجہ سے ازواج مطہرات کو اہل بیت مانتے ہیں، اور حدیث کی وجہ سے علی المرتضیٰ، حسنین، فاطمہ اور آپ کی دیگر بیٹیوں کی اولاد کو حدیث کی وجہ سے اہل بیت مانتے ہیں۔ قرآن کو بھی ماننا پڑے گا، حدیث کو بھی ماننا پڑے گا۔ قرآن نے ازواج مطہرات کو اہل بیت کہا، اور نبی کریم نے چادر کے نیچے علی المرتضیٰ، حضرت فاطمہ، حضرت حسن اور حسین کو بلا کے فرمایا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، فطہرہم تطہیرا، اللہ ان کو بھی پاک صاف کر دے۔ تو قرآن بھی مانیے، حدیث بھی مانیے۔ ظلم تو یہاں یہ ہے کہ وہ دعوے دار وہ بنے ہیں، اہل بیت کے ٹھیکیدار وہ بنے ہیں جو نبی کی بیٹیوں کو، تین بیٹیوں کا سرے سے انکار کرتے ہیں۔ اور میں نے میڈیا پہ ایک بندے کو سنا ایک کلپ، وہ بدبخت اس بات پہ اس نے زور دیا کہ نبی کی یہ تین بیٹیاں جو تھیں یہ نبی کی نہیں تھی، یہ پیچھے سے جو نبی علیہ السلام کی ازواج مطہرات کی پہلی شادیاں تھیں یہ ان کی اولاد تھی۔ لا حول ولا قوت الا بالله۔ قرآن سے واسطہ نہیں ہے، قرآن کے صاف الفاظ ہیں، یا ایہا النبی قل لازواجک، اے میرے پیغمبر قل لازواجک، کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے، وبناتک، اور اپنی بیٹیوں سے۔ ازواج جمع ہے زوجہ کی، جمع ہے، اور بنات جمع ہے بنت کی۔ جب بیٹی ایک ہی ہے تو بنات کیوں کہا؟ چار بیٹیاں ہیں میرے پاک پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی۔ تو خیر بات کر رہا تھا کہ حضرت حسین کی محبت، علی المرتضیٰ، حضرت صدیق اکبر، فاروق اعظم کی خلافت میں، فاروق اعظم کی خلافت میں آپ نے مجاہدین کے لیے جتنے بھی بدر والے، احد والے صحابہ تھے، سب کے لیے آپ نے بیت المال سے خرچہ مقرر کر دیا۔ تو پتہ ہے آپ سب سے پہلا نمبر بدر والوں کو دیتے تھے، تو ہر بدری کو آپ 5,000 درہم سالانہ دیتے تھے، اور جب حسنین کی باری آئی تو آپ نے حسنین کریمین کے لیے بھی بدریین کے برابر جو ہے آپ نے وظیفہ مقرر کیا۔ آپ نے حسنین کریمین کے لیے بھی 5,000 درہم سالانہ وظیفہ مقرر کیا۔ یہ ان کی محبت تھی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ یمن سے بہت سارا مال آیا، اس میں بہترین جوڑے آئے تھے، آپ نے تقسیم کیے، حسنین کریمین بھی تشریف لائے کہ ہمیں بھی ملیں گے۔ فاروق اعظم نے ان حلوں کو دیکھا، خوبصورت لباس، جبے، سب کو دے دیے، حسنین کو نہیں دیے۔ ایک صحابی نے پوچھا، امیر المومنین آپ نے سب کو دے دیے اور حسنین کریمین کو آپ نے حلے نہیں دیے، یہ خوبصورت لباس؟ فرمایا یہ حسنین کے شایع نشان میں نے نہیں سمجھے،
ये आम लगते हैं मुझे, ये आम में तकसीम होंगे। खत लिखा यमन के गवर्नर को, फरमाया उमर आज आर्डर देता है कि नबी के नवासों के लिए खूबसूरत दो हुल्ले तैयार करके मेरे पास भेजिए। जब वो दो तैयार हो के आते हैं, आप हसनैन करीमैन को बुलाते हैं। जब बुलाते हैं तो बुला के उनसे कहते हैं पहनिए। जब वो पहनते हैं तो उमर क्या कहते हैं, अल आन ताबत नफसी, अब मेरा जिगर ठंडा हो गया। अल आन ताबत नफसी, ये प्यार, ये मोहब्बतें हैं, ये वो अजीम हस्तियां हैं। वक्त का दामन कम है, आपसे एक दरख्वास्त करूंगा और उलमा से भी कि हम जब भी तारीख जिक्र करते हैं हसन मुज्तबा और हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु, तो पता है लोग तारीख में सिर्फ दो हिस्से जिक्र करते हैं। एक हिस्सा जब हसनैन गोद मुस्तफ़ा में खेल रहे थे इधर, फिर इधर से छलांग लगाते हैं तो फौरन वो हिस्सा नकल करते हैं कि जिधर वो शहीद होते हैं। ये बीच में आज सुन लीजिए, हजरत हसन ने, आपने उम्र पाई 47 साल। कितनी साल उम्र पाई आपकी हयात मुकद्दसा? 47 साल है। और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र 54 साल। कितनी? 54 साल उम्र आपने पाई है। लेकिन जब बयान किया जाता है तो या वो हिस्सा कि गोद में खेल रहे हैं, कंधे पे उठाए हुए हैं, या इसके बाद फौरन वो हिस्सा बयान किया जाता है जिधर कहते हैं कि कर्बला में शहीद हुए। तो मैं कहता हूं कर्बला के 10 दिन निकाल लीजिए, पूरा साल आप निकाल लीजिए। ये पीछे 53 साल का अरसा जो गुजरा है, हजरत सिद्दीक की खिलाफत में हसनैन क्या करते थे, हजरत फारूक आजम की खिलाफत 10 साल में हसनैन करीमैन का क्या किरदार था, हजरत उस्मान इब्ने अफान की खिलाफत में क्या किरदार था, अपने बाबा जान हजरत अली अल मुर्तजा की खिलाफत में आपका क्या किरदार था। अल्लाह गवाह है, अगर इस दौर को पेश किया जाए तो कभी भी किसी का इश्काल खत्म ना हो। इश्काल खत्म होगा और ये अकीदा नजरिया आएगा, इश्काल नहीं रहेगा, इश्काल खत्म हो जाएंगे, शुबात खत्म हो जाएंगे और एक ही चीज सामने निखर के आएगी कि मुहम्मद अरबी का हर सहाबी हसनैन से प्यार करता था, मोहब्बत करता था। लेकिन ये बीच का हिस्सा सारा निकाल देते हैं। आइए जरा सुनिए, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु मुहासरे में, बागी पूरे मदीना में दन दनाते फिर रहे हैं। 40 दिन होने को हैं, मजलूम मदीना उस मस्जिद में नमाज से मना कर दिए गए, जो जमीन उन्होंने खरीद की दी उस कुएं का पानी मना कर दिया जो कुआं खरीद के उन्होंने वक्त किया था। आज वो भूखे भी हैं, प्यासे भी हैं। उस वक्त का किरदार बता रहा हूं हसनैन का। हजरत अली अल मुर्तजा ने अपने बेटों की ड्यूटी क्या लगाई, फरमाया हसन, फरमाया हुसैन, तुम्हारी ड्यूटी ये है, जाओ अमीरुल मोमिनीन के दरवाजे पे पहरेदार बन जाओ, जाओ आप पहरा दो वहां। तो हसनैन करीमैन हजरत उस्मान के पहरेदार बने हुए हैं। ये सुन्नी नहीं, शिया सुन्नी सब किताबों में लिखा है। आप पहरा दे रहे हैं और जब बागी अंदर जाने लगे हैं तो उस वक्त अली हजवेरी की किताब रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपने उर्दू में भी पढ़ी होगी, कशफुल महजूब, बहुत सारे लोग पढ़ते हैं और नाम भी सुना है ना जी, अली हजवेरी रहमतुल्लाह की किताब कशफुल महजूब, जिन्हें दुनिया लोग जिक्र करते हैं दाता, जिनको क्या कहते हैं दाता दरबार वाले, जिनको दाता कहते हैं। हम तो कहते हैं कि दाता सिर्फ अल्लाह है, देने वाला अल्लाह है। अली हजवेरी अपनी किताब कशफुल महजूब में लिखते हैं और अजीब अल्फाज लिखते हैं, कहते हैं हजरत हसन हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु पहरा दे रहे हैं। हसन अंदर जाके कहते हैं
उस्मान अमीर उल मोमिनीन, हम तो आपके पैरे के लिए खड़े हैं, लेकिन हमारी तलवार नियाम में है। अल्लाह की कसम, आपकी इजाज़त के बगैर तलवार नियाम से बाहर नहीं आएगी। आप इजाज़त दें, तलवार नियाम से बाहर करके इन बागियों को मैं दफा कर दूंगा। और लफ्ज़ क्या हैं? फरमाया अमीरुल मोमिनीन, इसलिए कि आप इमाम बरहक हैं। क्या लफ्ज़ जिक्र किया? आप इमाम, आप बरहक इमाम हैं। जब आप हक पर हैं तो आपको कत्ल करने वाले ना हक हैं, हम उनसे लड़ सकते हैं, इजाज़त आपकी होनी चाहिए। तो उस्मान इब्न अफ़ान कहने लगे, भतीजे मैं तुम्हें वास्ता देता हूँ, अल्लाह का वास्ता है, तलवार नियाम से बाहर ना निकालना। मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से मदीनतुर रसूल खून में रंगीन हो जाए। मैं अपनी शहादत तो बर्दाश्त करता हूँ, मदीनतुर रसूल को खून से रंगीन नहीं करता हूँ। और तारीख ने लिखा है कि अब्दुल्ला बिन जुबैर भी जख्मी हुए, हसनैन करीमैन भी दिफा में जख्मी हुए थे। उनकी ये मोहब्बतें हैं, ये प्यार हैं, ये अकीदतें हैं। हाँ, फिर जब हजरत हसन की शहादत के बाद हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला नु अमीर मुआविया के साथ रहते हैं, हत्ता के 19 साल गुजरने के बाद जब अमीर मुआविया वफात पा जाते हैं और मसनद पे आते हैं यजीद, तो अब हालात कुछ बदल गए। कूफा के लोग खत लिख रहे हैं, शुरू हो गए। क्या खत हैं? कि जी हजरत हुसैन आप तशरीफ लाएं, नहनु बिला इमामेन वला नहजुरुल जुमुअता वल ईदैन, हम जुमे भी नहीं पढ़ते, हम ईदैन की नमाजें भी नहीं पढ़ते, कोई हमारा लीडर नहीं, आप आए। हालात ये, एक खत नहीं, तबरी ने लिखा है, इब्ने जरीर ने लिखा है, 12,000 खतूत आए। कितने? 12,000 खतूत आए। जब 12,000 खतूत आए तो हजरत हुसैन ने अपने भाई मुस्लिम बिन अकील को भेजा, आप जाइए। वो गए, इब्तदान तो बड़ा इस्तकबाल हुआ, लोगों ने बैत की, हालात कुछ और बनाए। उन्होंने ख़त लिखा अपने भाई को कि हजरत हुसैन आप तशरीफ ले आए, हालात साजगार हैं। दरी इसना वहाँ हालात बदले और हजरत मुस्लिम बिन अकील शहीद कर दिए गए, लेकिन हजरत हुसैन का काफिला घर से चल पड़ा था। मैं इन तफसीलात में ज़्यादा इसलिए नहीं जाता कि तारीख ने इतना कुछ किया है कि इस वक्त करबला के ऊपर सैकड़ों हज़ारों नहीं लाखों किताबें लिखी हैं। कितनी? जाओ लाइब्रेरियां भरी हैं, लाखों किताबें लिखी जा चुकी हैं, लेकिन सामने कुरान रख के कहता हूँ कि इन लाखों किताबों का आप मुताला करें, किसी का आपस में जोड़ नहीं है। वाकया एक है और लाखों किताबें सुन्नियों की, शियों की, हर मसलक हर मज़हब की किताबें हैं, लेकिन हर आदमी ने, किसी ने कुछ लिखा है, किसी ने कुछ लिखा है। हम यही कहते हैं, जिसने भी हजरत हुसैन निवासे रसूल को शहीद किया है वो जालिम, बदबख्त और लानती है। कौन हजरत हुसैन के कातिलों से हमदर्दी रख सकता है? कौन उनसे मोहब्बत रख सकता है? कौन उनसे प्यार कर सकता है? दरूद में पढ़ता हो अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन, 5 वक्त आले मुहम्मदिन पढ़ता हो और दोस्तियां और मोहब्बतें कातिलों से रखता हो, ये कैसे हो सकता है? लेकिन याद रखिए, ये भी हकीकत है और इसके मुकाबिल में ये भी हकीकत है कि लोगों ने इल्ज़ाम लगाकर असहाब रसूल को बीच में रगड़ा है और उनके ऊपर तोहमतें लगाई हैं। हम उसका भी दिफा करते हैं, हम उसको भी तस्लीम नहीं करते। और कातिलीन कौन है, आइए ज़रा सुनिए।
حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلتے ہیں، جب نکلتے ہیں تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے معانقہ کرتے ہیں، پہلے تو منع کیا کہ اے حسین نہ جائیے نہ جائیے، منت کی، لیکن حضرت حسین کہنے لگے میں بہر صورت جاؤں گا، اتنے خطوط آ چکے ہیں، لوگوں کا اصرار ہے، فرمایا نہ جائیے، لیکن جانا ہی ہے، تو کن لفظوں میں رخصت کیا؟ کہنے لگے، امام شعبی لکھتے ہیں، ان اہل العراق قوم مناکیر، عراق والے یہ بہت ہی منکر قسم کی قوم ہے، بڑے اوپرے لوگ ہیں عراقی کوفی، کیوں؟ قتلوا اباکا، انہی کوفیوں نے آپ کے بابا جان کو قتل کیا تھا، وضربوا اخاکا، اور آپ کے بڑے بھائی حضرت حسن کو مارا، وفعلوا وفعلوا، اور یہ کام کیے ہیں، لیکن پھر بھی جب حضرت حسین ارادہ کر ہی چکے تو معانقہ کرتے ہوئے یوں سینے سے لگایا نواس رسول کو، لفظ کیا استعمال کیے، استودعک اللہ من قتیل، بس آپ کو میں قتلگاہ کی طرف رخصت کرتا ہوں، یہ لفظ تھے حضرت عبداللہ ابن عمر کے، کہ بس آپ جائیے، مجھے آپ کا خون نظر آ رہا ہے، آپ بچوں سمیت اہل خانہ سمیت آتے ہیں، اور پھر جب ابن مرجانہ ابن زیاد کی فوجیں آتی ہیں تو 40,000 بیعت کرنے والے، 12,000 خطوط لکھنے والوں میں 12 بندے بھی نظر نہیں آ رہے تھے، 12,000 خطوط لکھنے والوں میں 12,000 بندے بھی نہیں تھے، حضرت حسین اس طرح خط نکال نکال کے کہتے تھے یہ دیکھو مہریں لگی ہیں، تمہارے انگوٹھے لگے ہوئے ہیں، سائن دستخط ہیں، تم ہی نے مجھے بلایا، آج اکیلے چھوڑتے ہو، تو نے کہا اگر یہ خطوط یہ نام یزید نے دیکھ لیے ہماری تو چمڑی ادھیڑ دے گا، تو خیموں کو آگ لگائی تاکہ وہ خط بھی جل جائے، رات کے اس اندھیرے میں جگر گوشہ رسول کو، ریحانت النبی کو، راکب بردوش رسول کو جس بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا اس کی مثال نہیں ملتی، یہ سن 10 محرم الحرام سن 61 ہجری تھی، یہی وہ ظالم تھے جنہوں نے بلوایا اور پھر ساتھ نہیں دیا، ہم کہتے ہیں اللہ جو بھی حضرت حسین کے قاتلین ہے اللہ تو ان سے انتقام لے لے، تو ان سے آخرت میں بھی انتقام لے لے، میدان محشر میں بھی اللہ ان کو ننگا کر دے تاکہ پتہ چل جائے کہ کون ہیں قاتل، لیکن یاد رکھیے کربلا کی آڑ میں جب بھی محرم کے ایام آتے ہیں کچھ لوگ حضرت حسنین کریمین کی یاد میں صحابہ کرام پہ تبرے کرتے ہیں، ان پہ تنقید کرتے ہیں، میں کہتا ہوں حسنین کی شان جنہیں لعاب مصطفیٰ غذا میں ملا، حسنین کی شان جن کے کانوں میں اللہ اکبر کی آواز مصطفیٰ کی زبان سے گونجی ہے، حسنین کریمین جن کے نام مصطفیٰ نے رکھے، جن کو گود پہ مصطفیٰ نے اٹھایا، ان کی شان بہت اونچی ہے، لیکن جن کو حسنین نے اپنا امام مانا ہے ان کی بھی شان بہت اونچی ہے، ابو بکر صدیق، فاروق اعظم، عثمان غنی، انہی کی اقتداء میں حسنین بھی نمازیں پڑھا کرتے تھے، تو جن کو حسنین نے امام مانا ہو، وہ جن کو اچھے نہ لگتے ہوں تو سمجھو جس طرح وہ صحابہ کے دشمن ہیں وہ اہل بیت کے بھی دشمن ہیں، اللہ سے دعا ہے اللہ صحابہ و اہل بیت سے محبت نصیب فرمائے، ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔